حجب پوچھتے ہیں کیا ہے عشق, گل حجب پوچھتے ہیں کیا ہے عشق, عشق اللہ ہے مصطفیٰ ہے عشق, عشق باقی مقدس ہے عشق, عشق دردوں بلا نہیں ہر کس بلکہ ہر درد کی دوا ہے, بلکہ ہر درد کی دوا ہے, اس کہی بے خودی سکھاتا ہے, اس کہی بے خودی سکھاتا ہے, پاک کا بہت بے سوا ہے, عشق کو داد دیتے تھے مگر شہباز ہم نکلے, عشق کو بہم تھا میرا بہم والے بھی ہم نکلے, عشق کو بہم تھا میرا بہم والے بھی ہم نکلے, کہیں لیلا کہیں مجنوں عشق نے بہم پایا تھا, کہیں لیلا کہیں مجنوں عشق نے بہم پایا تھا, ہم ہی لیلا ہم ہی مجنوں عاشقوں کا معصوم محبت کے پائے ہے,
کلمہ تو یک سنا دا. کسی نے مجنو سے پوچھا کہ کلمہ تو یک سنا دا جی. تے کلمہ کدا بنایا؟ ہاں ہاں مجنو صاحب نے کلمہ کدا بنایا؟ پہلا پوچھ دے پھر قرآن کی فضیلت پوچھ. مجنو سے کسی نے پوچھا کہ قرآن کی فضیلت کیا ہے؟ تو مجنو نے کہا یہ پیار بھرے دو دلوں کی کہانی ہے. یہ پیار بھرے دو دلوں کی کہانی ہے. پھر کلمہ پوچھنے لگ گئے. کلمہ پوچھا یہ پتہ کی جواب دیتا؟ جواب دیتا مجنو سے کسی نے پوچھا کہ کلمہ تو لوگ سنا ذرا. تو مجنو نے کہا لا الہ کے لیے ماہ لگا. ان لوگوں نے کہا اے مجنو تو نے یہ کلمہ کیوں سب کو پڑھا؟ خدا واسطہ نہیں شرم کے تم جانو نہیں رہا. نام سے لے لا بھی اور نام سے لا آزاد ہے کسی کا یا گردشن زمانہ. ٹوٹا ہے آشنا سے شاید فرق دیا. ٹوٹا ہے آشنا سے شاید فرق دیا نا. تکمیل ہو کیونکہ تکمیل آشنا سے میں نے یہ راز پایا. تکمیل آشنا سے میں نے یہ راز